Good Choice Studio and Islamic Network. میری دعا ہے مالک اس محفل کے صدقے آپ کو اپنے والدین کے ساتھ حج عمرہ کے ساتھ نصیب فرمائے اللہ پاک کی ذات سب کو لے کر جائے زندگی یاد مدینہ میں گزاری ساری ٹھیک ہے اگلی جو آپ کی کمیٹی انجمن فقیران مصطفیٰ نے یہ جو انعقاد کیا ہے ان سے جب یہ سوال ہونا ہے کہ دنیا میں رہ کر کیا کیا ہے دنیا میں رہ کر کیا کیا ہے تو ان کا جو جواب ہوگا وہ یہ ہوگا زندگی یا عمر بھر کی یہ کمائی ہے ہماری ساری عمر بھر کی یہ کمائی ہے ہماری ساری عمر بھر کی بات بن جائے گی محشر ہماری ساری بات بن جائے گی محشر ہماری ساری بات بن جائے گی محشر میں ہماری ساری اب جو بات بنانا چاہتا ہے بات بنے گی کیسے بات بنے گی کیسے کہنا کیا پڑے گا کی سناتی ہیں لب پہ جب سید عالم کی سنا
کروں ہے ورنہ ایسا مجرم نظر اٹھتی ہے سرکار کے روزے کی طرح دیر تک دل کے دھڑکنے کی صدا آتی ہے. حاضری مکمل ہو گئی, لیکن جو ایام چل رہے ہیں اس کے مطابق جس کا یہ ایمان اس بندے سے بات ہے, میں نے پوری حاضری میں نکاح کے ہاتھوں کو بلند کریں گے. نہ ہمارے استاد کہتے تھے نہ ہم کہتے تھے, لیکن یہ بات گواہی والی ہے. گواہی کے لیے بندہ ہاتھ بلند کرتا ہے نا, ہاں جی بالکل ہاتھ بلند کرتا ہے نا, وہ گواہی دینی. کہنا کیا ہے کہ حسین کوئی نہیں, بولو حسین سا جبر کے آگے کر حسین چلائے تو بات چلتی ہے, تو پھر حسین سا آئی حسین سا کوئی آخری شعر, اور میں باقر پورا کر رہا ہوں. سننے والا شعر, وعدہ نبی کیا وفا, وعدہ نبی کیا وفا, ارے ایسا وفا حسین ہے, سبا وفا حسین ہے, فضل کبریا حسین ہے. بات ہے بس اتنی مختصر, بات ہے بس اتنی مختصر, یہ
بات کس کے سر سے گزر جانی اور کس کے دل میں گھس جانی ہے. یہ شعر سن لیں. بات ہے بس اتنی مختصر, بات ہے بس اتنی مختصر, بات ہے بس اتنی مختصر, ایک یزید تھا حسین ہے, ایک یزید تھا حسین ہے, فضل کبریا